अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम हर ज़ाविये से और मैं हूं सना करीम। नाज़रीन, आज भी हमारे तरफ पास अहम तरीन जो हैं टॉपिक्स हैं। सबसे पहले जो हम बात करेंगे वो बात करेंगे पंजाब के सियासी बहरान के हवाले से, जो कि जूं का तूं है। और वज़ीर आला पंजाब कहते हैं कि एतमाद का वोट नहीं लेना, क्योंकि गवर्नर का जो ये हुक्म है ये गैर आइनी है, किसी तौर पर हम इसको कबूल नहीं करेंगे और ना ही इसको एक्सेप्ट किया जाएगा। तो सवाल यहाँ पर ये होगा कि पंजाब बदस्तूर सियासी बहरान का शिकार है, क्या परवेज़ इलाही हुकूमत बचाने में कामयाब हो गए हैं? दूसरा नाज़रीन, हम बात करेंगे शदीद महंगाई है, माली मुश्किलात का सामना भी है और वज़ीर-ए-आज़म की जानिब से ये कहा गया था कि वफाकी वज़रा के जो अखराजात हैं वो कम करने की हम कोशिश करेंगे, लेकिन बज़ाहिर जो है वो अखराजात कम होते हुए नज़र नहीं आते। तो सवाल हमारे यहाँ पर ये होगा कि शदीद माली मुश्किलात का सामना है, महंगाई है, क्या हुकूमत को सरकारी अखराजात अमली तौर पर कम करना होंगे? आखिर में हम बात करेंगे नाज़रीन कराची में होने वाले बल्दियाती इंतखाबात के हवाले से। PTI और जमात इस्लामी चाहती है कि वक्त पर इलेक्शन हो जाए, जबकि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी भी अब यही चाहती है। पहले तो इसकी जानिब से मुखालिफत की गई थी, लेकिन अब वो भी यही चाहते हैं कि जो इंतखाबात हैं बल्दियाती वो टाइम पर हो जाने चाहिए। लेकिन MQM जो है वो अब इससे पीछे होती हुई नजर आ रही है। हल्का बंदियों का जो इशू है उनका वो अभी वहीं पर कायम है, जबकि चीफ इलेक्शन कमिश्नर का भी सख्त मौक़िफ़ सामने आया और वो कह रहे हैं कि अब बल्दियाती इंतखाबात में जो है ताख़िर नहीं होगी। तो कराची में बल्दियाती इंतखाबात, चीफ इलेक्शन कमिश्नर का सख्त मौक़िफ़, क्या अब MQM का देखना होगा कि हिलाए-अमल आगे क्या होता है। ये तमाम तर हमारे पास टॉपिक्स होंगे, इस पर हम बात करेंगे। हमारे मौजूद पैनलिस्ट हमारे साथ मौजूद हैं, सना मिर्ज़ा हैं, जावेद मलिक हैं, हैदर वहीद साहब और अनीका निसार हमारे साथ प्रोग्राम में मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम। तो सबसे पहले सना मिर्ज़ा आपकी जानिब बढ़ूंगी। पंजाब बदस्तूर सियासी बहरान का शिकार है, क्या परवेज़ इलाही हुकूमत बचाने में कामयाब होंगे? देखिए, परवेज़ इलाही साहब की तो ये दरीना ख़्वाहिश ज़रूर है, लेकिन मेरा ख़्याल है कि हमें थोड़ा-सा परवेज़ इलाही साहब की जो तर्ज़ सियासत है, उसको समझने की ज़रूरत है। शुजात हुसैन साहब जब तक फ़ाल रहे, जब तक पार्टी के ऊपर उनका ज़्यादा होल्ड रहा, मेरा ख़्याल है उस वक़्त तक थोड़ा-सा उसूलों की सियासत होती रही। वैसे ये कि ख़्वाब लीग में बहुत ज़्यादा उसूलों की सियासत नहीं थी, लेकिन मेरा ख़्याल है कि शुजात साहब फिर भी थोड़े वज़नदार शख्सियत हैं और सियासी तौर पर भी उनका जो कद है, वो परवेज़ इलाही साहब से बहुत ज़्यादा है। परवेज़ इलाही साहब का जितना भी आप उनका तर्ज़ सियासत देखिए, एक तो जिस तरीके से पिछले 2 ढाई साल के दौरान जब से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से उनका इत्तेहाद हुआ है, हमने देखा है कि वो बहुत से मौक़े के ऊपर जब नाला रहे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से, तो उन्होंने खुलकर इत्तेहादी होने के बावजूद भी बहुत सी ऐसी बातें कर दी जो कि उनको इत्तेहादी होने की हैसियत से नहीं करनी चाहिए थी। नैपियां बदलने का जो स्टेटमेंट था उससे लेके ऐसे दीगर मामलात तक वो बारहा ये कोट करते रहे कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ जो इत्तेहाद है वो उनका मजबूरन है, यानी कि खुशी से नहीं है। लेकिन मेरा ख्याल है कि इस वक्त परवेज़ इलाही साहब की जो कोशिश और ख्वाहिश है वो ये है कि इन असेंबलियों को बचाया जाए। जहां तक वोट काउंट की बात है, तो जिस तरीके से कुछ रोज पहले हमने प्रोग्राम में बात की थी कि क्या नून लीग के पास अक्सरियत नहीं है, तो मेरा ख्याल है ऐसा नहीं है। नून लीग इस वक्त अक्सरियत के गेम और नंबर गेम में नहीं पड़ रही है, बल्कि वो बिल्कुल मुख्तलिफ तरीके से इस इत्तेहाद के ऊपर वार कर रही है। या फिर दूसरा ऑप्शन ये हो सकता है कि वो काफ लीग के साथ किसी न किसी अंडरस्टैंडिंग पे है। सही। 2 रोज पहले का फवाद चौधरी साहब का एक स्टेटमेंट है, बड़ा ही इंपॉर्टेंट था और मेरा ख्याल है कि इससे पूरी कहना चाहिए कि जो गेम प्लान है पीटीआई का और काफ लीग का, वो हमें सामने आता हुआ नजर आता है कि उन्होंने कहा कि जी हम 11 जनवरी के बजाय 9 जनवरी को इसलिए इजलास बुलाना चाहते हैं क्योंकि हम उसके बाद चाहते हैं कि हम कोर्ट में जाएं, क्योंकि सही। लाहौर हाई कोर्ट ने उनको ये कहा था कि आप वोट ऑफ कॉन्फिडेंस लें। इसमें सिर्फ 2 ही ऑप्शन हो सकते हैं। आया अगर परवेज़ इलाही साहब के जो 3 नाराज अराकीन हैं, जिसमें एक मजलिस वहदत मुस्लिमीन का वोट है, ज़हरा साहिबा का, इसके अलावा मोमिना वहीद साहिबा जो कि खुद इत्तेहादी जमात से ताल्लुक रखती हैं पीटीआई से, वो भी उनको वोट नहीं देना चाहती हैं और एक वोट और है जिसका नाम अभी तक सामने नहीं आ सका है। तो कम से कम 3 से 4 ऐसे अराकीन हैं जो कि उनको वोट नहीं देना चाहते हैं। लेकिन अगर इनको 9 तारीख से पहले मना लिया गया, तो उसके बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और काफ लीग कोर्ट में जाएंगी वोट ऑफ कॉन्फिडेंस लेने के बाद, और कोर्ट की तरफ से उनको ये कह दिया जाएगा कि क्योंकि आप वोट ऑफ कॉन्फिडेंस ले चुके हैं, इसलिए आप जाएं, अपना काम करें, अपने टेन्योर को पूरा करें। और सही। अगर उनके पास दूसरे ऑप्शन के तौर पर अगर नंबर ऑफ काउंट पूरा नहीं होता है, तो परवेज़ इलाही साहब कभी भी वोट ऑफ कॉन्फिडेंस की तरफ नहीं जाएंगे। और कल का जो उनका स्टेटमेंट है वो इस बात की निशानदेही करता है कि इस वक्त उनके पास वोट ऑफ कॉन्फिडेंस के नंबर पूरे नहीं है, इसीलिए उन्होंने गवर्नर की बात को गैर आईनी करार दिया है। ठीक है जी, जावेद मलिक साहब। देखिए, मैं समझता हूँ कि हमने अभी सना ने जो बात की सारी उन्होंने फैक्ट्स तो आपको बताई, लेकिन जो इसका एक पस मंज़र है मेरे लिए बड़ा इंटरेस्टिंग है। देखिए, परवेज़ इलाही साहब पीटीआई के बारे में क्या तासुरात रखते हैं, वो एक तो पब्लिकली बयान करते हैं, एक हमारे कुछ दोस्त बताते हैं कि जब वो प्राइवेटली बयान करते हैं तो उनकी फीलिंग्स क्या हैं पीटीआई के बारे में। यानी अभी नैपियाँ बदलने की बात मैं नहीं करना चाह रहा था, लेकिन सना ने कह दिया। तो मतलब ये आपको इंडिकेट करता है कि कोर्ट ना करें। किस किस्म की जो है वो मतलब फीलिंग्स रखते हैं एक दूसरे के बारे में। और खान साहब क्या कहते आए हैं
पंजाब के सबसे बड़े क्या कहते थे वो उनको, वो भी हम सब जानते हैं। तो वो एक जो मिसट्रस्ट है ये वो तो अभी जगह पे मौजूद है। लेकिन यहाँ पे अब सवाल ये पैदा होता है कि वो वोट ऑफ कॉन्फिडेंस की तरफ इसलिए जाने में इंटरेस्ट नज़र नहीं आते बिकॉज 186 का मेरे ख्याल में जो नंबर है, जहाँ तक हमारी इंफॉर्मेशन है और जो मेरी बात हुई है कुछ बहुत ही अहम तरीन लोगों के साथ जो कि वहीं पे मौजूद हैं, वो तो ये कह रहे हैं कि इट विल बी अनलाइकली कि ये इस नंबर को अचीव कर पाएंगे। इसलिए अगर कोई भी ऐसा रास्ता नज़र आ जाता है परवेज इलाही साहब को कि वो वोट ऑफ कॉन्फिडेंस को अवॉइड कर सकें, तो मुझे तो लगता है कि वो अपनी गवर्नमेंट को प्रिजर्व करने की पूरी कोशिश करेंगे। खान साहब की जो एक वार्निंग कह लें आप उनको, जो उन्होंने उनको बताया जा रहा है कि कहीं पे अभी जो रीसेंट उनकी मीटिंग हुई वहाँ पे उन्होंने उनको कहा कि अगर आप ये वोट ऑफ कॉन्फिडेंस यानी अगर आप असेंबली को बर्खास्त नहीं करते तो हम जो है पीटीआई वाले वहाँ से इस्तीफे दे देंगे। सही। अब इस्तीफे दे के वो देख चुके हैं नेशनल असेंबली से भी क्या अचीव कर लिया है उन्होंने। अफसोस से कहना पड़ता है कि हमारे मुल्क में इस वक्त एक संगीन माशी बहरान है बिल्कुल और हम ऐसा ही है। पाकिस्तान के सबसे बड़े सूबे में क्या हो रहा है, होपलेस पावर पॉलिटिक्स। अपनी कुर्सी से चिमटने रहने की कोशिश एक जमात कर रही है और दूसरी चाह रही है कि हम उसको गिरा दें। क्या आप मुझे बताइए एज ए पाकिस्तानी सोचिए कि अगर ये हुकूमत में रह जाते हैं या ये हुकूमत से उतर जाते हैं तो क्या हमारा माशी बहरान टल जाएगा? हमारा असल इशू तो वो है, उस पर तो किसी की तवज्जो नहीं है, बस एक पावर पॉलिटिक्स हो रही है। अफसोस अफसोस की बात है। इसका क्या आउटकम निकलेगा तो हम तो जानते हैं, हमारे बहुत सारे जो आजकल टेलीविजन पे एनालिस्ट्स हैं वो पॉलिटिकल एनालिस्ट होने के साथ साथ आई थिंक पार्ट टाइम जो है वो नजूमी भी हैं, क्योंकि वो प्रेडिक्ट करते रहते हैं क्या होने वाला है क्या नहीं होने वाला। कभी कोई चिड़िया होती है, कभी कुछ और चीज़ें होती हैं। हम सब हमारे दोस्त हैं, काबिल एहतराम है, उनका राइट है कि वो ऐसे बात करें। तो इसलिए मुझे नहीं लगता कि हमें भी प्रेडिक्ट करने की इस पोजीशन में हम हैं कि क्या होगा, क्या आउटकम होगा। लेकिन जो भी होगा मुझे लगता ये है कि जो हमारा बहरान है वो बढ़ता ही चला जा रहा है। दैट्स द सैड रियलिटी ऑफ पाकिस्तान पॉलिटिक्स एट द मोमेंट। जी जी अनिका। देखिए, सबसे पहले तो परवेज इलाही साहब एक ऐसी शख्सियत हैं जो ऑलरेडी बिल्कुल इमरान खान साहब के साथ अलाइन नहीं थे। बहुत मौके आए हैं इन कुछ 3 महीनों के दौरान भी, उससे पहले भी, अप्रैल के टाइम पर भी, जहां परवेज इलाही साहब ने साहब से अलहदा होने का। लेकिन यहाँ जो ब्रिजिंग बेसिकली पर्सनालिटी है वो मोनस इलाही साहब है। मोनस इलाही साहब एट दिस पॉइंट इन टाइम अच्छे खासे एडमेंट है और उसकी एक रीजन भी समझ आती है, क्योंकि चौधरी शुजात साहब, परवेज इलाही साहब दोनों कजिन्स हैं और उनकी जो आगे औलादे हैं वो एक दूसरे को एक आंख नहीं भाती हैं। इसलिए उनकी सियासत, मोनस इलाही साहब को लगता है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और खान साहब से अलाइन होकर ही आगे चलेगी। इसलिए आपने कुछ अर्से में देखा कि इमरान खान साहब से बहुत सारी मुलाकातें हुई, वो मोनस इलाही साहब की हुई। आपने ये भी देखा कि अब ऑलरेडी मेरे कॉलीग्स, मेरे जो पैनलिस्ट आपके साथ हैं, बाकी सारे, वो इस बात को कह चुके हैं, बट एट द कॉस्ट ऑफ रिपीटिंग माई सेल्फ, के नापिया बदलने वाली। उसके बाद फिर खान साहब ने जब अनाउंस किया तहलील का, तो उस टाइम के बाद, उसके फौरन बाद उन्होंने अनाउंस किया कि जी बाजवा साहब के बारे में कुछ ना कहा जाए, मोहसिनीन है। शेख रशीद साहब से मैं खुद इंटरव्यू कर रही थी तो वो भी ये कह रहे थे मोहसिनीन है, मोतबरीन है, मुअज़्ज़िज़ीन है, बहुत सारे अलकाबात उन्होंने दे दिए। लेकिन एक बात जो उन्होंने शुरू में कह दी थी परवेज इलाही साहब ने कि मार्च के अंदर ये असेंबलियां तहलील करूंगा और उस टाइम तक मैंने रहना है, वो बात अभी भी उनके जहन में है। वो अभी भी एट दिस पॉइंट इन टाइम उसी बात से डटे हुए हैं। इवन शेख रशीद साहब ने मेरे अपने शो के अंदर ये बात बड़े वाज़ेह तौर पर कह दी थी कि असल में परवेज इलाही और चौधरी शुजात ये दोनों एक ही हैं। इसीलिए ट्रस्ट करना खान साहब के लिए भी मुश्किल है। मेरी अपनी मुलाकात जब भी होती है खान साहब से हो या बाकी पीएमएलएन पीडीएम की साइड से किसी से हो, तो एक बात बहुत वाज़ेह तौर पर नजर आती है कि कॉन्टैक्ट्स परवेज इलाही साहब के दोनों अतराफ हैं और इमरान खान साहब को पूरा यकीन नहीं है, बिकॉज इमरान खान साहब ने कई मुलाकातों में ये बात कही हुई है कि अगर किसी भी तरीके से मुझे असेंबली तहलील होते हुए नहीं नजर आई तो केपीके की असेंबली में तहलील करूंगा और जो पंजाब असेंबली होगी उसको फौरी तौर पर वहां से सारे मेंबर्स रिजाइन कर देंगे। यानी उनको ये खटका बहुत अरसे से लगा हुआ है कि पंजाब की असेंबली तहलील होते हुए तो नजर नहीं आ रही, मेंबरान को शायद पुल बैक करना पड़े। सो ही हैज दैट ऑलरेडी इन माइंड और वो ट्रस्ट डेफिसिट बिल्कुल मौजूद है और मौजूद रहेगा अनटिल और अनलेस 9th या 11th की तारीख हमारे सामने ना। ठीक है, हैदर वहीद साहब की जाने बढ़ूंगी। हैदर साहब, क्या कहेंगे आप? पंजाब बदस्तूर सियासी बहरान का शिकार है, क्या परवेज इलाही हुकूमत बचाने में कामयाब होंगे? ठीक है,
ان سے بھی سوال لیں گے. یہاں پر ناظرین بات ہو رہی تھی پنجاب میں سیاسی بحران کے حوالے سے جو کہ بدستور قائم ہے اور وہ حل ہوتا ہوا دکھائی نہیں دے رہا, لیکن اب دیکھنا ہے کہ پرویز الہی صاحب حکومت بچانے میں کیا کامیاب ہوتے ہیں. یہاں پر وقت ہوا ہے بریک کا, ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین. اب بات کریں گے کہ شدید مہنگائی ہے, مالی مشکلات کا سامنا بھی ہے, کیا حکومت کو سرکاری اخراجات عملی طور پر کم کرنا ہوں گے؟ یہی سوال ہے میرا جاوید ملک صاحب آپ سے. جی یقیناً یہ تو اس پہ تو کوئی دو رائے نہیں ہے کہ اس وقت, جیسے ہم نے پہلے بھی پروگرام کے پہلے سیگمنٹ میں کہا کہ میرے نزدیک اس وقت اگر پاکستان کا سب سے بڑا مسئلہ ہے, اللہ نہ کرے کہ دہشت گردی دوبارہ سے سر اٹھائے, لیکن اس کے بعد یعنی ہمارا معاشی بحران جو ہے وہ دراصل ہمارا ایک مین چیلنج ہے اس وقت. بالکل. میں نہیں سمجھ سکتا کہ اس سے پہلے اتنا سنگین معاشی بحران ہمارے ملک میں کھڑا تھا جو آج جہاں پہ ہم کھڑے ہیں. آئی ایم ایف کا پروگرام ہے ایک طرف ہمارے کچھ جو پالیسی ساز ہیں وہ چاہتے ہیں کہ اس کو ڈیلے کریں. دونوں صورتوں میں میری نظر میں کوئی اکانومسٹ نہیں ہوں لیکن تھوڑی بہت جو سمجھ بوجھ رکھتا ہوں اکانومی کے, تو میں آپ کو یہ کہہ سکتا ہوں کہ دونوں صورتوں میں مہنگائی کا بحران جو ہے وہ ہمارے سامنے منہ کھولے کھڑا ہے. اگر آپ بات کر رہی ہیں, آپ کا سوال یہ ہے کہ کیا سرکاری اخراجات میں ہم کمی لے کے آ سکتے ہیں, یقیناً آسٹیرٹی ہر وقت ہر حکومت کا اولین ترجیح ہونی چاہیے, لیکن میری نظر میں بات اس سے کہیں آگے جا چکی ہے. صرف ہم اپنا جو ہے وہ خرچ کم کر کے کسی حد تک سیونگز تو کر لیں گے, لیکن ہمارے یہاں پہ انڈسٹری ایسی وائٹ ایلیفنٹس کھڑے ہیں, پی آئی اے جیسے, اسٹیل ملز جیسے, ریلوے جیسے, جو کہ آپ کو ہر سال بلیڈ کر رہے ہیں آپ کی اکانومی کو. ان کے حوالے سے کوئی پالیسی سازی کی ضرورت ہے. اربوں کے حساب سے آپ ان کے اندر ڈال رہے ہیں, لیکن آپ کے پاس کوئی اس کی یعنی نیگیٹو ایکویٹی میں چل رہے ہیں سارے. آپ کی ریشنل اکنامک پالیسی کا فقدان پایا جاتا ہے. یعنی پہلے بھی ہم بات کر چکے ہیں گزشتہ 5 سالوں میں یا 4 سالوں میں کم از کم 5 تو ایٹ لیسٹ وزیر خزانہ آپ بدل چکے ہیں. اب اسحاق ڈار صاحب سے جو سفر اس وقت منقطع ہوا تھا جب ان کی حکومت برخاست کی گئی تھی, اور ہم نے سنا تھا کہ وہ گئے ہیں طیارے میں لندن, اور اس کے بعد شوکت ترین آئے, حفیظ شیخ آئے, اسد عمر آئے, پھر مفتاح اسماعیل آئے, اور پھر دوبارہ ہم اسحاق ڈار آ گئے. یعنی اسحاق ڈار سے سفر شروع ہوا اور پھر اسحاق ڈار پہ آ کے رک گیا, اور ہم اس سرکل میں چلتے جا رہے ہیں, لیکن کوئی ہمارے سامنے اس وقت جو ہے وہ اس کا حل تلاش کرنے کا کوئی ایسا واضح حکمت عملی سامنے نہیں آئی. یقیناً خرچے کم کرنا ضروری ہے, لیکن میری نظر میں ہم کو اپنی تجارت کو بڑھانا اس سے بھی زیادہ اہم ہے. ملک میں ایسا ماحول پیدا کرنا کہ ہمارے ملک میں سرمایہ کاری آ سکے. لیکن جہاں آپ کے ملک میں سیاسی بحران ہوگا, ایک جماعت کو ہم بلیم نہیں کرتے, تمام جماعتیں, خان صاحب کو دیکھ لیں وہ بھی بحران لیے بیٹھے ہیں, دوسرے ہیں وہ بھی, سبھی یعنی ابھی کسی کو بھی مجھے نہیں لگتا کوئی سیریسلی اکانومی کے بارے میں کوئی پلاننگ کرنے میں انٹرسٹڈ ہے. حکومت ضرور یہ کہتی ہے کہ آئیں ہم مل کے بیٹھ کے بات کرتے ہیں, ملک کی اکانومی کو سدھارنے کی کوشش کرتے ہیں, ملک کے بڑے چیلنجز کے اوپر ہم بات کرتے ہیں, لیکن خان صاحب جب خود حکومت میں تھے تو اس وقت بھی انہوں نے نہیں کیا, وہ کبھی بھی اپوزیشن کے ساتھ انہوں نے کوآپریٹ نہیں کیا, اور اب وہ کیسے کریں گے؟ مجھے تو نہیں لگتا کہ کوئی بھی سیریس تھنکنگ کہیں پہ ہے. اور ہم امید کرتے ہیں کہ جو کچھ بھی ہو, ہمارے ملک کے جو یہی اکابرین ہیں اس وقت جو کہ چاہے حکومت میں ہیں یا اپوزیشن میں ہیں, کہیں پہ بیٹھ کے اگر اس کا کوئی حل نکال سکیں تو نکالیں, ورنہ صرف خرچے کم کرنا یہاں سے بہت آگے جا چکی ہے بات. ابھی بہت بڑے بڑے چیلنجز ہیں, اگر آپ چاہیں گے ہم ان پہ بات کر لیں گے, لیکن آپ کے دوسرے گیسٹ بھی ہم شور کچھ کہنا چاہیں گے اس موضوع پہ. جی بالکل. حیدر وحید صاحب آپ کی جانب بڑھوں گی, پہلے میں چاہوں گی کہ آپ مختصراً اس سوال کا جواب دیجئے کہ پنجاب میں سیاسی بحران مسلسل جاری ہے, کیا پرویز الہی حکومت بچانے میں کامیاب ہوں گے؟ اور دوسرا سوال یہی ہے کہ شدید مہنگائی ہے, مالی مشکلات کا سامنا بھی ہے, اب کیا حکومت کو سرکاری اخراجات عملی طور پر کم کرنا ہوں گے؟ دیکھیں, پرویز الہی صاحب کو پہلے تو عمران خان کی جو خواہش ہے کہ اسمبلیوں کو ڈیزالو کیا جائے اس سے بچنا تھا, اور آئی تھنک کہ کچھ مدد سے کچھ ان کی خواہشات تھیں, کچھ جن کے پاس ان کی چابی ہے ان کی بھی خواہشات تھیں, اور سارے ظاہر ہے کہ پی ڈی ایم کے جو ہیں ان کی تو وہی خواہش تھی. تو میرا ملا کے میرے خیال سے کہیں نہ کہیں بیچ میں بات تو اب لے آئے ہیں پرویز الہی صاحب, جہاں پہ بات اب کورٹ میں, اور کورٹ میں یہ بات بہت واضح ہے اب کہ ووٹ آف کانفیڈنس جو پرویز الہی صاحب کو لینے کا گورنر صاحب نے کہا, تو وہ ووٹ آف کانفیڈنس جو ہے وہ عدالت نے کہا ہے کہ جب تک آپ نہیں لیتے تو آپ ڈیزالو نہیں کر سکتے. اور وہ بھی معاملہ کھڑا ہے کہ کیا وہ جو 2 دن کا نوٹس ان کو دیا گیا تھا کہ اس میں وہ ووٹ آف کانفیڈنس لیں, وہ ریزنیبل تھا یا نہیں. تو لہٰذا ان کے ووٹ آف کانفیڈنس نہ لینے کی صورت میں
جو ان کو ڈی نوٹیفائی کیا گیا یہ بات لیگل ہے یا نہیں. تو اب یہ دو نقطے ہیں جس پہ کورٹ نے فیصلہ کرنا ہے کہ 2 دن کا ٹائم ریزنیبل تھا یا نہیں, اور کیا اعتماد کا ووٹ ابھی بھی پرویز الہی صاحب کو لینا ہے اور اس سے پہلے وہ ڈیزالو کر سکتے ہیں یا نہیں. تو اب یہ بات جو ہے وہ عدالت میں اگر وہ ووٹ آف کانفیڈنس لے لیتے ہیں پرویز الہی صاحب تو وہ بنیاد بن سکتی ہے کہ جو ان پہ رکاوٹ ہے ڈیزالو کرنے کی وہ رکاوٹ عدالت دور کر دے. تو میرے خیال سے پرویز الہی صاحب اس پر سب کو سوٹ کر رہے ہیں عمران خان کے علاوہ, اور مجھے نظر آتا ہے کہ وہ بچ جائیں گے. ٹھیک ہے سر, اور دوسرا سوال کا جواب بھی چاہوں گے آپ سے. جی دیکھیں, دوسرا تو بڑا آسان ہے کہ جتنی ہمارے معاملات ہیں یہ آج کے نہیں بگڑے ہوئے. ہم نے ہمیشہ امپورٹ زیادہ, ایکسپورٹ کم, خرچہ زیادہ, کمائی کم. اس طرح سے کوئی بھی گھر, کوئی بھی جگہ, کوئی بھی ملک جب چلتا آئے گا 75 سال سے, اور اس کی پرائیورٹیز کچھ ایسی ہوں گی جو پوائنٹ 1 کو سرو کریں اور انسٹیٹیوشنلی ایکسکلوڈ کریں ماسز کو, ان کے ٹیلنٹ کو, ان کے ہنر, ان کی انٹرپرینورشپ پہ نہ انویسٹ کریں, اور وہی شوگر ملیں اور انہی کو سستی بجلی اور سستی گیس ملے, اور وہی ٹیکسٹائل جو کہ آپ کی جو ہے وہ انپوٹس کو جو ہے امپورٹ کرنے میں زیادہ ڈالر خرچ کر دیتی ہے اور ایکسپورٹ میں کم ڈالر کماتی ہے. ٹیکس ٹو جی ڈی پی ریشو آپ کا 11% ہے, 21% انڈیا کا ہے. تو جب تک یہ پرائیورٹیز جو ہیں, ایگریکلچر پہ آپ انکم ٹیکس نہیں لگاتے کیونکہ پارلیمنٹیرین سارے وہ ہیں, اداروں کو جو ہے وہ شہر میں زمینیں مل جاتی ہیں. تو دیکھیں ہم جو ہے نا وی ہیو بین سرونگ دا 0.1%. ہم یا تو اس ملک کو ایگریکلچر میں امپروو کر کے آئی ٹی اور جیسے شعبوں میں مڈل کلاسز کو انوالو کر کے, اگر منحص القوم ہم نے بڑے فیصلے اور مشکل فیصلے نہیں کیے تو یہ ٹیکے لگانے سے جو ہے وہ تھوڑی دیر اور شاید بچت ہو جائے, لیکن ہم نے ایونچولی کریش کی طرف ہی ہم جا رہے ہیں اور بہت مشکل اور فنڈامنٹل فیصلوں کی ضرورت ہے. ٹھیک ہے جی انیکا. دیکھیں آپ نے دکھتی رگ پہ ہاتھ رکھ دیا ہے. بڑا مشکل ہے ہماری اکانومی کو ادھر سے آگے لے کر جانا. ابھی حیدر بات کر رہے تھے کہ ہم لوگوں نے ایگریکلچر کو چھوڑ کے باقی ساری چیزوں کی طرف دھیان دیا ہے. میں ابھی آج ہی موٹر وے لاہور ٹو اسلام آباد ٹو لاہور ٹریول کر رہی تھی, اور ارد گرد جتنے مجھے کھیت کھلیان نظر آیا کرتے تھے وہ کنورٹ ہو رہے ہیں ہاؤسنگ سوسائٹیز کے اندر. جب ہم لوگوں کو یہ نہیں معلوم کہ ہم لوگوں نے اپنی جو عوام ہے اس کو کھلانا کیا ہے. ڈالر ہمارے پاس ہے نہیں, امپورٹس ہماری بے تحاشا ہے. اب ہم گرین اکانومی کی طرف آ رہے ہیں which is already too late, maybe 3 or 4 decades too late. اب جا کے ہم لوگوں کو ریئلائز ہو رہا ہے کہ یہ تو گڑبڑ ہو گئی ہے, اور کچھ سالوں کے اندر ہم لوگوں کو ریئلائز ہو گیا جو اتنے سارے پلاٹس بنا کے ہم لوگوں نے رکھ دیے ہیں, لوگوں کو بانٹ دیے ہیں اور ایگریکلچر کو بھول گئے. پھر ہمیں ریئلائز ہوگا کہ یہ تو گڑبڑ ہو گئی, کیونکہ دالیں ابھی بھی ہم امپورٹ کر رہے ہیں, سویابین ابھی بھی ہم امپورٹ کر رہے ہیں. امپورٹ رک گئی تو مرغی کی فیڈ بھی رک گئی, مرغی کی فیڈ رک گئی تو آٹومیٹکلی آپ کا کھانے پینے پروٹین والی سائڈ تو جو سستی پروٹین ہوا کرتی تھی کسی زمانے میں وہ بھی گئی. اس ٹائم پر دسمبر 2022 کے اندر 24 سے 25% انفلیشن ریٹ رہا ہے which is massive, اور کھانے کا انفلیشن ریٹ جو ہے وہ 35 سے 36% رہا ہے. اس کے اندر ٹوٹل پیاز 415% مہنگے ہوئے ہیں. آپ اندازہ کیجئے 57% جہاں گندم مہنگی ہو جائے ادھر کا غریب آدمی کدھر گیا ہوگا. اور ایسے موقع کے اوپر جہاں آلریڈی فلڈز آئے ہیں, جہاں آلریڈی ملک ایک قہر زدہ ہے اس ٹائم پر کچھ علاقے, اور obviously کہیں سیلاب آ جاتا ہے, کبھی ہم لوگوں کو بالکل ڈراؤٹ نظر آتا ہے. سو ہم لوگوں کی کوئی سرٹن فورسائٹ جو ایک لیڈر سے آپ توقع کرتے ہیں وہ تو ہے ہی نہیں. اور اس حکومت نے بھی اسی بات پر حکومت لی تھی کہ ہم تو اکانومی کو ٹھیک کر دیں گے, سیدھا کر دیں گے, ڈارنامکس آ جائیں گی, مفتہ اسماعیل آ جائیں گے, لیکن وہ آپس کی لڑائی بند کریں گے تو کام کریں گے نا. 8-9 مہینے گزر گئے, فی الحال ہمیں کچھ نظر نہیں آ رہا ہے. یہی بات پاکستان تحریک انصاف کہا کرتی تھی حکومت میں آنے کے بعد کہ ہمیں تو پتہ ہی نہیں چلا کہ حکومت اتنی گڑبڑ تھی, اتنی اکانومی گڑبڑ تھی, حکومت میں آنے کے بعد پتہ چلا. یہی بات شہباز شریف صاحب نے بھی کہہ دی کہ ہمیں پتہ ہی نہیں تھا کہ اکانومی اتنی گڑبڑ ہے, حکومت میں آنے کے بعد پتہ چلا. اگر سب کو حکومت میں آنے کے بعد ہی ساری چیزیں پتہ چلنی ہے تو آئی گیس حکومت رہنے دے. پھر یہ کام جو ہے نا یہ وہ ان کے بس کا کام نہیں ہے پھر, بیکاز صرف عوام کو ایک ہی چیز چاہیے اور وہ ہے کہ ان کے لیے معیشت پھلتی پھولتی رہے. دیٹس اٹ. سیاست irrelevant ہو جاتی ہے, بیان بازی irrelevant ہو جاتی ہے, معیشت صحیح نہ چلے جب. ٹھیک ہے ثنا, آپ کی جانب بڑھوں گی. کیا سمجھتی ہیں آپ کہ اب حکومت کو سرکاری اخراجات عملی طور پر کم کرنا ہوں گے, جیسا کہ مالی مشکلات ہیں اور شدید مہنگائی سے دوچار ہیں ہم؟ بظاہر تو یہ نہیں لگتا کہ جو وفاقی وزراء ہیں اور جو اشرافیہ ہیں ان کے اخراجات کم ہو رہے ہیں, وہ تو وہی مرات لے رہے ہیں. دیکھیں آپ کے سوال کے جواب سے پہلے میں انیکا سے کہوں گی کہ دیکھیں انیکا پروٹین اور چکن کی بات نہ کریں. ابھی کل ہی وفاقی وزیر طارق چیمہ صاحب نے کہا ہے کہ دیکھیں چکن نہ کھائیں, اس سے کینسر ہو جاتا ہے. تو انیکا خدارہ چکن چھوڑ دیں, کسی اور طریقے سے تو یہ عوام سے پروٹین چھین نہیں سکتے تھے, تو انہوں نے اس کا یہ طریقہ ڈھونڈا ہے کہ وفاقی وزیر میں
بالکل صحیح بات ہے. اس کے لیے بھی یقیناً کوئی نہ کوئی جو حل ہے نا یہ ڈھونڈ کے لے آئیں گے اس وقت حکومت والے. تو لائٹر سائڈ میں نے کہا میں انیکا کو پوائنٹ آؤٹ ضرور کر دوں. صحیح. اچھا اب آپ کا جو سوال ہے میرا خیال ہے کہ اگر تو آپ اخراجات کنٹرول کرنے کی بات کریں گے تو ہم بالکل کنٹرول نہیں کریں گے. ہماری یہ فطرت میں ہی نہیں ہے کہ جتنا ہمارے پاس اماؤنٹ ہو اس کے اندر رہتے ہوئے ہم خرچ کریں. چادر کے مطابق ہم کبھی بھی پاؤں نہیں پھیلاتے بلکہ اس سے بہت باہر نکال لیتے ہیں کیونکہ ہمیں عادت ہے قرضوں کے اوپر زندگی گزارنے کی. پچھلے 2 سے 3 حکومتیں جیسے میں نے پچھلے شو میں بھی کہا تھا کہ ایک گورنمنٹ نے 6,000 ارب کا قرضہ لیا, دوسری گورنمنٹ نے 24 سے 28,000 ارب کا قرضہ لیا اور اس کے بعد پی ٹی آئی جب آئی تو 45,000 یا 40,000 ارب کے قریب قرضہ لیا. تو میرا خیال ہے یہ حکومت بھی اس سے نہیں ٹلے گی. اب آتے ہیں کہ شہباز شریف صاحب نے کل یا غالباً آج انہوں نے بڑی امپورٹنٹ بات کی. ایک تو یہ کہ وہ منصوبوں کے جو افتتاح ہے وہ نہیں روک رہے. ایک ایسی گورنمنٹ جو کہ کرائسس میں ہو آلریڈی اس کو کم از کم نئے منصوبوں کا شروعات نہیں کرنی چاہیے. لیکن شہباز شریف صاحب یا کوئی بھی جماعت ایسی ہے جو آتی ہے تو الیکشن کے لیے اس کو کچھ نہ کچھ عوام کو دینا ہوتا ہے اور شہباز شریف صاحب بھی وہی کر رہے ہیں. اب دیکھنا یہ ہے کہ آیا ان منصوبوں کی تکمیل تو دور کی بات کیا ان منصوبوں کے اوپر کام شروع ہوتا ہے. لیکن اس پورے سینیریو میں ایک بڑی امپورٹنٹ چیز جو کہ شاید آنے والے دنوں میں ہمیں کسی حتمی شکل میں نظر آئے گی وہ یہ ہے کہ شہباز شریف صاحب نے یہ خبر البتہ ہم لوگوں کو دے دی ہے کہ آئی ایم ایف سے ان کا ایگریمنٹ ہونے جا رہا ہے. اگر آپ کو ان کی گفتگو یاد ہو جو انہوں نے پچھلے 24 گھنٹوں کے دوران کیے تو اس میں انہوں نے کہا ہے کہ جو چائنا کے وزیر اعظم ہیں ان سے ان کی بات ہوئی اور انہوں نے کہا کہ آئی ایم ایف کے ڈائریکٹر کا ان کو فون آیا تھا یعنی کہ چائنیز وزیر اعظم کو, اور انہوں نے ان سے کہا کہ جی پاکستان تو ہمارا برادر ملک ہے تو آپ کو اس کو قرضہ دینا چاہیے. حالانکہ جس بھی انداز سے بات کی گئی لیکن میسج کنوے کر دیا گیا آئی ایم ایف کو. اور اسی قسم کی ملتی جلتی گفتگو سعودی عرب اور یو اے جا کے ہمارے آرمی چیف صاحب بھی کر رہے ہیں. اس ٹیلی فونک گفتگو کا نتیجہ یہ ہوا کہ 1.25 گھنٹے شہباز شریف صاحب سے جب بات چیت کر لی تو اس کے کچھ گھنٹے کے بعد آئی ایم ایف کی جو ڈائریکٹر ہیں ان کا شہباز شریف صاحب کو فون بھی آ گیا اور اگلے 3 دن میں وہ پاکستان اپنا وفد بھیجیں گی بھی. تو میرا خیال ہے کہ یہ جو قرضہ اور بھیک مانگنے کی ہماری عادت ہے یہ کبھی نہیں جائے گی. ہم کسی نہ کسی دوست کو مجبور کریں گے کہ وہ ہمارے معاشی معاملات میں ہمیں ڈوبتے ہوئے ہماری کشتی کو سہارا دے اور ہم اس گورنمنٹ پہ بھی یہی کر رہے ہیں. سب سے پہلے میرا خیال ہے کہ ہمیں اپنی عادتوں کو کنٹرول کرنا چاہیے. کتنے ممالک ایسے ہیں جن کے جب فائنینشیل کرائسس آئے تو انہوں نے بڑے کٹ لگائے. برازیل کا میں پچھلے کئی دنوں سے پڑھ رہی ہوں جب ان کے پاس فائنینشیل کرائسس آیا تھا تو 20 سال تک انہوں نے نئے منصوبوں کے اوپر جو سرکاری منصوبے تھے ان کے اوپر کام سیز کر دیا تھا. اسی طریقے سے کئی اور ممالک تھے جنہوں نے انیشیٹوز لیے تھے. تو میرا خیال ہے پاکستان کو بھی پہلے سوچنا چاہیے کہ جتنا پیسہ ہے اتنا ہی خرچ کیا جائے. بالکل شدید مہنگائی ہے, مالی مشکلات کا سامنا ہے, معیشت ڈوب رہی ہے اور ناظرین یہی نہیں بلکہ آٹا چینی ہر چیز مہنگی ہو چکی ہے. عوام جائیں تو کہاں جائیں. اب حکومت کو جو ہے سنجیدگی سے سوچنا ہوگا اور اشرافیہ کو ملنے والے جو مراعات ہیں اس میں کہیں نہ کہیں جو ہے کمی ضرور کرنا ہوگی. یہاں پر وقت ہوا ہے بریک کا, ساتھ رہے گا. ناظرین پروگرام میں ایک بار پھر سے خوش آمدید کہیں گے اور اب بات کریں گے کہ کراچی میں بلدیاتی انتخابات کے حوالے سے جس کے حوالے سے چیف الیکشن کمشنر کا سخت موقف سامنے آیا اور وہ کہتے ہیں کہ کراچی میں ہونے والے بلدیاتی انتخابات جو ہیں وہ کسی صورت تاخیر کا شکار نہیں ہوں گے. اب ایم کیو ایم کا اگلا لائحہ عمل کیا ہوگا؟ جی حیدر وحید صاحب. دیکھیں میرے خیال سے ایم کیو ایم ابھی کسی پوزیشن میں نہیں ہے کہ وہ کسی بھی طرح کے انتخابات میں جائے, اور عمران خان صاحب کی ایک طرف اگر تھریٹ ہے پولیٹکلی تو دوسری طرف پیپلز پارٹی کی ایڈمنسٹریشن ہے, اور میرے خیال سے دونوں صورتوں میں ایم کیو ایم کے چانسز زیادہ نظر نہیں آ رہے. اور ویسے بھی ایم کیو ایم جو ہے وہ ایز اے برانڈ کافی جو ہے وہ جس کہتے ہیں کہ بالکل اس کی انسپریشن رہی نہیں ہے لوگوں سے, جو اس کا ایک کنیکٹ ایک زمانے میں تھا وہ رہا نہیں ہے, خاص کر نئی جنریشن کے حوالے سے. حالانکہ ایک زمانے میں ایم کیو ایم کو نئی جنریشن کی پارٹی کہا جاتا تھا, اور آج آئی ڈونٹ تھنک کہ کسی بھی صورت انہیں کسی بھی کیٹیگری کی پارٹی اس وقت کہا جا سکتا ہے. تو وہ اب کیونکہ یونائٹ ایک طرح سے ہو رہے ہیں, اور بلدیہ کے الیکشن میں ہم نے دیکھا تھا کہ 6,700 اگر ایم کیو ایم کے ووٹ تھے, 8,000 کمال کے, تو ملا کے وہ کوئی تقریباً جیتنے کی پوزیشن میں تھے. لیکن بیشتر الیکشن میں ہم نے دیکھا کہ ان کے ووٹ آپ جوڑ بھی لیں تو کہیں سے جیتنے کی پوزیشن میں نظر نہیں آتے. اور اصل فیکٹر جو ہے وہ ان کا جڑنا سے زیادہ وہ ہے کہ صرف 10% ٹرن آؤٹ پہ کراچی کے الیکشن اس وقت چل رہے ہیں. تو یہ سمجھا جا سکتا ہے کہ شاید الطاف حسین کا بائیکاٹ ہے جو زیادہ بڑا فیکٹر ہے. اب ظاہر ہے کہ اس طرف تو کوئی پیشرفت ہے نہیں, نہ ہو سکتی ہے. تو یہ جو یونیفیکیشن ہو بھی جاتی ہے اگر, تو اس سے فرق تھوڑا بہت پڑے گا, لیکن شاید اس حد تک نہ پڑے کہ پیپلز پارٹی کی ایڈمنسٹریشن کا ایڈوانٹیج جو ہے, اور خاص کر عمران خان صاحب کی جو سیاسی
इस वक्त बढ़ती नजर आती है कराची में, उस पे एमक्यूएम जो है असरअंदाज बहुत ज्यादा हो सकेगी। तो ये इलेक्शंस में मेरे ख्याल से ये 16 को ही होने जा रहे हैं। कोर्ट का रुख करना पड़ेगा एमक्यूएम को। वो पीस मील अभी तक आई थिंक डिलिमिटेशन पे कोर्ट कहीं जा भी चुके हैं। अब आई थिंक वोटर फेरिस्ट लिस्ट है जो फेरिस्त की बात है कि पुरानी फेरिस्त इस्तेमाल नहीं होनी चाहिए। अब उस पर क्या इलेक्शन कमीशन के इनकार के बाद वो कोर्ट जाएंगे, वहां से कोई ऑर्डर लेंगे या नहीं लेंगे। इस पे प्रॉब्लम उनके लिए ये होगी कि देखिए इलेक्शन रोकना पसंद नहीं करती कोर्ट, क्योंकि डेमोक्रेटिक प्रोसेस के रास्ते में आना कोर्ट्स बिल्कुल पसंद नहीं करते। सही। आपका जवाब एक एक करके इशू उठा के हर दफा कोर्ट जाएं और लगे यही कि असल में आप इस वक्त इलेक्शन के लिए तैयार नहीं है। तो मैं एक्सपेक्ट नहीं कर रहा कि एमक्यूएम के लिए कोई बहुत अच्छा रिजल्ट होगा, ना अदालतों में होगा और ना मेरे ख्याल से इलेक्शन में। ठीक है जी अनिका। एक तो मुझे समझ नहीं आती कि हमारी सारी सियासी जमातें बल्दियाती इंतखाबात से इतना भागती क्यों है, स्पेशली जब उनको हार नजर आ रही होती है। पीडीएम आपके सामने कोalition गवर्नमेंट इस्लामाबाद के बल्दियाती इंतखाबात, कराची के इंतखाबात से अब एमक्यूएम के पास तो इतना गोल्डन चांस था कि वो जब इस इत्तेहादी हुकूमत का हिस्सा बन रही थी तो उसी टाइम पर सारे काम करवा लेती, डिलिमिटेशन का काम भी करवा लेती। लिखवाना काफी नहीं है, ये 3 से 4 दिन के इशू है जो कि सॉल्व कराया जा सकता था बड़े आराम से। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से अब लड़ने से या रास्ताकशी करने से कोई फायदा तो है नहीं, इसीलिए। और अब जो डिले की बात हो रही है ना एमक्यूएम की तरफ से कि डिलिमिटेशन के बगैर तो हम इंतखाबात करेंगे नहीं, उससे साफ जाहिर हो रहा है कि दे सी देयर लॉस, उनको किसी भी तरीके से जीत नजर नहीं आ रही है, इसीलिए यकजा होने की कोशिशें हो रही है। वोट जो बट गए हैं पीएसपी, फारूक सत्तार साहब और एमक्यूएम पाकिस्तान, इन सारों के बीच में इसको भी जोड़ने की कोशिशें हो रही हैं। लेकिन ये बात, ये सारे काम करने वाले पहले थे और हमेशा की तरह तवक्को ये की जा रही थी कि शायद लेट हो जाएगा मामला। लेकिन अब जमात इस्लामी भी डट गई है, बाकी भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इंक्लूडिंग डट गए हैं कि इंतखाबात टाइम पर होने चाहिए। चीफ इलेक्शन कमिश्नर साहब ने भी बड़ा क्लियरली कह दिया ना, आई थिंक तैयारी जितनी भी होनी होती है वो उससे पहले पहले हो जाए तो बेहतर होती है। एमक्यूएम ने बड़ी देर कर दी, वो कहते हैं बड़ी देर कर दी मेहरबान आते आते। सही जी सना। देखिए मेरा ख्याल है माजरत के साथ ये जो हमाम है ना इसमें सब के सब दंगे हैं। ये वजह क्यों है ये मैं आपको बता देती हूँ, क्योंकि जिस तरह अनीका ने कहा कि कोई भी पॉलिटिकल पार्टी चाहे हार हो या जीत हो वो कभी भी नहीं चाहती कि वो बल्दियाती इंतखाबात करवाए। इसकी एक वजह बिल्कुल ये है कि वो हार से डरते हैं। दूसरी अहम वजह ये है कि जो उनके एमएनएज और एमपीएस होते हैं उनका एक प्रेशर होता है कि ये जो फंड्स हैं उन हलकों के, वो फंड्स उनके थ्रू अवाम तक जाएं बजाय इसके कि बल्दियाती नुमाइंदों के थ्रू, क्योंकि इससे एक बड़ा हिस्सा ये होता है कि जो आपका वोट बैंक होता है वो मुतासिर होता है उस एमएनए या एमपीए का। अब जहां तक बल्दियाती इलेक्शन की और जो आज चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने गुफ्तगू की है तो मेरा ख्याल है कि उन्होंने कुछ बातों के ऊपर बिल्कुल सही बात की है। देखिए मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट कोर्ट्स में गई हुई है इस बात के ऊपर कि जी हल्का बंदियां दोबारा होनी चाहिए, हल्का बंदियां गलत हुई है, किसी एक हल्के में 30,000 वोट है, किसी एक में 90,000 है, ये कोई बैलेंस नहीं है। और इसी हवाले से उन्होंने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ रिटन एग्रीमेंट भी किया। लेकिन जो वोटर लिस्टों वाली बात है कि पुरानी वोटर लिस्ट है, ये कंप्लेन लेके वो इलेक्शन कमीशन में गए, तो आज जो चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने उनकी खिंचाई की है वो बिल्कुल सही की है कि आप कोर्ट्स में कुछ और बातें लेके जाते हैं, यहाँ पर कुछ और लेके आते हैं। क्या ही अच्छा हो कि आप अपने तमाम के तमाम जो रिजर्वेशन है वो एक ही प्लेटफॉर्म पे लेके आए। अब जो 15 जनवरी को इंतखाब होने हैं तो मेरा ख्याल में इलेक्शन कमीशन की तो ये ख्वाहिश है कि 15 जनवरी को हो और जो कोर्ट्स हैं वो भी यही चाहती हैं। लेकिन दोहरा मयार ये है कि वहां पर सिंध हुकूमत और एमक्यूएम के दरमियान इख्तलाफ है। अगर वफाकी हुकूमत और इस्लामाबाद की बात करें तो यहाँ पर तो वफाकी हुकूमत ने 101 हल्कों से 125 हल्के कर दिए थे, यूनियन काउंसिल्स कर दिए थे। क्या हम ये कहें कि वफाकी हुकूमत भी उतनी ही संजीदा इंतखाबात करवाने में? मेरा जवाब होगा कि बिल्कुल नहीं। इसीलिए जो मैंने आपको शुरू में मिसाल दी वो इस पर पूरी सादिक उतरती है कि कोई भी पॉलिटिकल पार्टी, कोई भी सूबाई हुकूमत, कोई भी वफाकी हुकूमत कभी भी संजीदा नहीं होती। मेरे ख्याल में सिस्टम को चलते रहने चाहिए। जो तब्दीलियां कानून में की गई हैं उसके तहत मेयर और डिप्टी मेयर के इंतखाब का तरीका भी बदल दिया गया है। अगर हल्का बंदियां या सेंसर ये तमाम मसाइल देख लिए जाते हैं और ये वक्त से पहले देख लिए जाते हैं तो बहुत बेहतर हो। हमारे जो चीफ इलेक्शन कमिश्नर है उनको 2 दिन पहले क्यों चीखना पड़ा इस बात के ऊपर कि ये तमाम काम लास्ट मोमेंट पे क्यों किए जाते हैं, चाहे इस्लामाबाद का इलेक्शन हो चाहे सिंध का हो। जब उनकी तारीख सर पे आती है उसके बाद आपको याद आता है, आप कोर्ट में जाते हैं कि जी ये मसला है। जो 101 से 125 हल्के की हल्का बंदियां की गई थी यूनियन काउंसिल्स की, ये महज 7 रोज पहले इस बात को उठाया गया था। तो मेरा ख्याल है कि कुछ चीजें हमें प्लान करके करनी चाहिए, लास्ट मोमेंट पे नहीं करनी चाहिए। लेकिन मेरा ख्याल है कि हमारे पूरे मुल्क में कोई सिस्टम, कोई तरीकाकार मौजूद नहीं है और जो मौजूद भी है उसको भी तहस नहस कर दिया गया है। सही जी। जावेद मलिक साहब।
جی ایک وقت ایسا تھا کہ جب کوئی جماعتیں پاور میں ہوتی تھیں تو ان کی جو بلدیاتی یا ضمنی انتخابات ہوتے ہیں ان میں ان کی وکٹری آلموسٹ سرٹن ہوتی تھی، بیکاز وہ اس پوزیشن میں ہوتے تھے کہ وہ، میں یہ نہیں کہہ رہا کہ ایڈمنسٹریٹولی انفلوئنس کرتے تھے، بلکہ وہ اس پوزیشن میں ہوتے تھے کہ مرا دے سکتے تھے، فنڈز جاری کر سکتے تھے، لوگوں کو سپورٹ ملتا تھا. لیکن ہم نے دیکھا گزشتہ 3-4 سال سے ایک نیا فنومنا جہاں پہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ جو پارٹیز پاور میں ہیں وہ الیکشنز ہار جاتی ہیں. تو ابھی بھی ایسا ہی لگ رہا ہے کہ ایک ان پاپولر ڈیسیشنز کرنے پڑ رہے ہیں، اور ملکی حالات جس پہ ہم نے پہلے بھی بات کی، اسپیشلی اکانومی کے حوالے سے، مہنگائی کے حوالے سے، ایسے حالات ہیں کہ جہاں پہ عوام کو کوئی ریلیف مہیا نہیں کیا جا رہا. اور آف کورس جب ریلیف مہیا نہیں کیا جائے گا تو ان کی جو تمام تر شکوے اور شکایتیں ہوں گی وہ حکومت سے ہوں گی. اور اس وقت ہم دیکھ رہے ہیں کہ پیپلز پارٹی اور پی ڈی ایم، یعنی جو پی ڈی ایم کے اندر تو ایم کیو ایم، پی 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 اور پی ایم ایل این اور باقی جماعتیں شامل ہیں، میں سمجھ سکتا ہوں کہ حکومت میں ہے وہ، تو وہی آپ کو نظر آئیں گی کہ وہ انتخابات سے دور جانا چاہتی ہیں. دس از ویری اسٹرینج. لیکن دوسری بات یہ ہے کہ جو کراچی کے اندر ایم کیو ایم کی ریلیونس، اگر ایز اے پارٹی، میں یہ نہیں کہتا کہ وہ صرف کراچی تک محدود ہیں، ان کی اور بھی جگہوں پہ ہیں سیٹس، لیکن جو ان کی ایک، اگر آپ بولیں کہ ان کا ایک سگنیچر ہے وہ کراچی ہے. کراچی میں اگر وہ اسٹرینتھ اپنی اسٹیبلش کر سکتے ہیں تو وہ ایک اچھے نمبرز کے ساتھ سامنے آ سکتے ہیں. اور پچھلی جب ان کی پارٹی کے اندر خلفشار پیدا ہوا تو ہم نے دیکھا کہ پی ٹی آئی نے اس ویکیوم کو فل کیا، اور کافی حد تک جو ہیں وہ ایم این ایز اور لوکل یعنی جو ایم پی ایز ہیں وہ وہاں سے الیکٹ ہو کے آئے. جے آئی بھی ابھی میدان میں ہے، جماعت اسلامی، وہ بھی ایک زمانے میں میئر رہ چکے ہیں، ان کی اچھی انفلوئنس ہے کراچی کے اندر. تو اس تمام سیناریو میں پی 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 کی حکومت ہے، ایم کیو ایم خلفشار کا شکار ہے، جے آئی بھی کسی حد تک ری گروپ ہو رہی ہے. تو ایم کیو ایم تو یہ چاہے گی کہ وہ ڈیلے کرے، لیکن مجھے لگتا نہیں ہے کہ ہوگا. جہاں تک سوال ہے ان کا الیکشن کمشنر کا، تو میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ جب کبھی بھی آپ رولز اور پالیسیز کے مطابق فیصلے کرتے ہیں ان کو انکریج کرنا چاہیے. آئی تھنک اگر انہوں نے اس چیز کے اوپر، آپ اس کو کہہ رہی ہیں کہ وہ سخت موقف ہے، میں کہوں گا کہ وہ تو رائٹ موقف ہے. الیکشنز تو ہونے چاہیے، اگر الیکشنز کی ڈیٹ موجود ہے تو ان کا ہو جانا ہی بہتر ہوتا ہے. اگر آپ کسی عدالتی احکام کے پیچھے یا کسی اور جی. ایڈمنسٹریٹو ریزنز کی وجہ سے آپ اس کے پیچھے چھپیں تو اٹس ناٹ ڈیموکریٹک بیہیویئر. تو میں تو سمجھتا ہوں کہ الیکشنز ہو جائیں تو زیادہ اچھا ہے، بلکہ ایک طرح سے لٹمس ٹیسٹ ہوگا اس پاپولیرٹی کا جو کہ عمران خان صاحب کلیم کر رہے ہیں کہ ان کو ہٹائے جانے کے بعد بہت بڑی تعداد میں ان کی ایک پاپولیرٹی جو ہے وہ نظر آئی ہے. میں یہ نہیں کہہ رہا کہ وہ پاپولر نہیں ہوئے، لیکن ان کی پاپولیرٹی کا ایک لٹمس ٹیسٹ بھی ہو جائے گا. ٹھیک. کراچی میں بلدیاتی انتخابات کے حوالے سے الیکشن کمیشن نے واضح کہہ دیا ہے کہ 15 جنوری کو ہوں گے، اور بات ہو رہی تھی کہ اب ایم کیو ایم کا اگلا لائے عمل کیا ہوگا. اسی پر ہمارے معزز پینلسٹ ہمارے ساتھ موجود تھے، گفتگو کر رہے تھے ثنا مرزا، جاوید ملک، حیدر وحید اور انیکا نثار صاحب. بہت شکریہ. تو ناظرین اب دیکھنا یہ ہے کہ ایم کیو ایم کو بلدیاتی انتخابات کو لے کر بہت سارے تحفظات ہیں، لیکن ان کی جانب سے 9 جنوری کو احتجاج کی کال بھی دی گئی ہے. اب دیکھنا ہے کہ آئندہ ان کا لائے عمل کیا ہوتا ہے اور کیا ان کا احتجاج کوئی رنگ لاتا ہے. اسی کے ساتھ اجازت دیجیے گا، اگلے ہفتے دوبارہ ملاقات ہوگی. اللہ نگہبان.